हेलो मेरे बटर कप्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो हमारा जो नॉवल है उसका कुछ हिस्सा बच गया था, रहता है, जो अभी हमने पढ़ना और देखना है कि इसके आगे क्या होगा और इख्तिताम किस चीज़ पर होगा। तो चलें मज़ीद किसी इंतज़ार के हम इसको पढ़ते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या होता है। आप अपनी ज़िद नहीं छोड़ सकते हैं और अरजान अपनी, लेकिन आप दोनों को मेरी बात माननी होगी, वरना मैं इस बार घर छोड़कर जाऊंगी, फिर वापस भी नहीं आऊंगी, समझे आप दोनों। वो शायद तंग पड़ चुकी थी इस मसले से। मॉम, बेगम, वो दोनों यकजुबां बोले थे। अरजान को जॉब करनी है तो ये करेगा, पर हाफ टाइम और ऑफिस भी जाएगा, और आपको इसके हाफ टाइम पर कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। वो जैसे आज बेटे और शोहर से सब क्लियर करना चाहती थी। बेगम, जैसा आप चाहेंगी वैसा ही होगा, लेकिन ये ज़रा आपका सर फिरा बेटा इस बात को मान ले तो फिर क्या ही अच्छा हो जाएगा ना। आलमगीर शराजी को उम्मीद थी कि अरजान ये शर्त नहीं मानेगा। माम, मुझे कोई एतराज़ नहीं है और अब मैं आपके साथ रहूँगा। अब कि इस घर से वो जाएगा जिसे एतराज़ होगा। आप या मैं अब कहीं नहीं जाएंगे। वो अपनी माम के माथे पर लब रखते बोला तो वो मुस्कुराई थी, जबकि अरजान के इस एक्ट पर आलमगीर शराजी पहलू बदल कर रह गए थे। अच्छा अरजान बेटा, आप रूम में जाओ, बच्ची अकेली परेशान हो रही होगी। कितनी प्यारी बच्ची है माशाल्लाह, ये इतनी इमरजेंसी में शादी की, हमसे पूछना तो दूर की बात, बताया भी नहीं। ऐसी भी क्या नाराजगी थी बेटा। वो सब क्लियर हो चुका था तो अब बेटे से शिकवे करने लगे थे। मॉम, वो एक प्रॉब्लम हो गई थी और मैं आपको इन्फॉर्म भी नहीं कर सका। आई एम सॉरी, बट अब आप लोग परेशान मत हों। वो बहुत अच्छी है, मेरी स्टूडेंट थी कॉलेज में। वो उन्हें तसल्ली देता कमरे में चला गया था जब पीछे उसकी मॉम डैड एक दूसरे को देखने लगे थे। बेगम, ये क्या था? शराजी साहब पूछे बगैर नहीं रह सकते थे। वो ऐसे नहीं आता, इसलिए ये करना पड़ा। आप ही उसे मुखातिब कर लेते, दिल बड़ा करके। अब तो वापस आ गया और इतनी प्यारी बीवी है उसकी। आपको खुशी नहीं हुई उसके वापस आने से? आलमगीर शराजी की बीवी हफ्की से बोली थी। नहीं बेगम, मुझे बहुत खुशी हो रही है और हमारी तो बेटी वाली ख्वाहिश भी पूरी हो गई आज माशाल्लाह से। अब आहिस्ता आहिस्ता सब नॉर्मल हो जाएगा, आप टेंशन नहीं लें। वो अपने हिसार में लेते उनके बालों पे होले से लब रख गए थे। ओह है, उसका अब्बा भी इतना रोमांटिक है। रुबा फ्रेश होते चेंज कर चुकी थी। इस वक्त ब्लैक कलर के गर्म सूट में मलबूस अपने गिर शाल और वो खिड़की के सामने खड़ी बाहर देख रही थी। अरजान का रूम बहुत बड़ा था। उसका रूम नफासे से सेट किया गया था। सामने दीवार पे उसकी लार्ज साइज तस्वीर नस्ब थी, जिसमें वो जीन्स टी शर्ट में मलबूस एक स्टाइल से खड़ा हुआ था। लबों पे धीमी सी मुस्कुराहट थी। रुबा को नहीं याद पड़ता था कि उसने कभी अरजान को मुस्कुराते देखा हो। अरजान के मैम डैड तो बहुत अच्छे थे, लेकिन न जाने अरजान आलमगीर अब क्या फैसला करने वाला था। रुबा के दिल की हालत गैर हो रही थी, जैसे कुछ बुरा होने वाला था। वो कब से यहाँ खड़ी थी, बाहर जाने की हिम्मत नहीं हो रही थी। वो न जाने किन सोचों में निकल गई थी जब दरवाजा खोलकर अरजान अंदर आया था। वो अपने ध्यान में नोट नहीं कर सकी थी। अरजान उसे देखते बाथरूम चला गया। वापस आया तो टॉवल से चेहरा खुश कर रहा था। वो जब रूम में आया था, रुबा जिस पोजीशन पे खड़ी थी वो अभी तक वैसे ही खड़ी थी, न जाने क्या सोच रही थी। रुबा वो टॉवल ड्रेसिंग टेबल पे रखता उसके करीब गया। उसके कंधे पे हाथ रखते उसका रुख अपनी तरफ किया था, जो पहले ही न जाने क्या सोच रही थी। अरजान के मुखातिब करने पे वो घबरा गई थी। क्या हुआ? रुबा के चेहरे की हवाइयां उड़े देखकर वो अच्छा खासा परेशान हुआ था। रास्ते में वो नर्वस रही थी। अरजान जानता था कहीं ना कहीं वजह भी मालूम थी, लेकिन अब तो वाजिया था। क्या रुबा उसके साथ यहाँ आने पे परेशान थी? वो अपनी बियर्ड सहलाते सोच सका। उसने एक फैसला कर लिया था, कर तो बहुत पहले ही लिया था, लेकिन शायद रुबा से डिस्कस करने में देर कर दी थी। यहाँ हो, मुझे तुमसे बात करनी है। वो उसे सोफे की तरफ ले कर बढ़ा। रुबा के लिए चलना मुश्किल हुआ, यानी फैसले की घड़ी आन पहुंची थी। क्या वो उसे छोड़ने वाला था? इस लम्हे से वो बचना चाह रही थी। मुझे वो कोई मुनासिब बहाना भी नहीं बना पा रही थी ताकि उस वक्त किसी तरह से फरजान को बात करने से रोक सके। घबराहट के मारे पेशानी पसीने से भीग गई थी, हाथों की हथेलियां भी गीली थी। इस पल वो दिल ही दिल में यहाँ से गायब होने की दुआ मांग रही थी। मैं जानता हूँ आप मेरे साथ ये समझौते बड़ी जबरी तौर पर गुजार रही हैं जिंदगी। मेरे साथ आप रहना नहीं चाहती, वो बोलते रुका। रुबा आंखों की पुतलियां हैरत से फैली थी। जी, सरसराते लबों से बस जी निकला था। जिन हालात में तुम मेरी जिंदगी में शामिल हुई उसके बाद शायद ही तुम मेंटली तौर पे इस रिश्ते को कबूल कर पाती। यू नो व्हाट रुबा, जब मैंने कॉलेज में फर्स्ट डे तुम्हें देखा था तब मैं तुमसे इम्प्रेस हुआ था। तुम्हारा कॉलेज में पहला दिन था। मैं इससे पहले भी कॉलेज में एक साल पढ़ाता रहा, लेकिन किसी से इम्प्रेस नहीं हुआ था जितना तुमसे हुआ पहले ही दिन। तुमने मुझे अपने शहर में
जकड़ा था। मैं अक्सर तुम्हें सोचता था, क्लास में लेक्चर देते वक्त भी मेरी नजरें लाशऊरी तौर पर तुम्हें देखती थी। तुम्हें खुद पे किसी की नजरें महसूस तो हुआ करती थी, लेकिन फिर अपनी खुद साख्ता सोच कहकर झटक देती। मैं तुम्हें दिल ही दिल में पसंद करने लगा था, लेकिन कहने के लिए, तुम्हें बताने के लिए किसी मुनासिब मौके के इंतजार में था, पर वो मौका आया ही नहीं। और फिर उस दिन जो हुआ, आई स्वेयर, मुझे अगर जरा सा भी अंदाजा होता कि ऐसा कुछ हो जाएगा तो मैं उस दिन क्लास में ही नहीं आता। लेकिन तुम्हें टेस्टों की तैयारी करनी थी तभी आया था। मेरा रब गवाह है, तुम्हें पसंद करता था, दिल तुम्हारे तरफ खींचता भी था, लेकिन दिल में हमेशा मोहब्बत जैसा मुकद्दस जज्बा ही रहा था। कभी तुम्हें गलत नजर से नहीं देखा था। मैंने उस दिन जो हुआ उसके बाद मैं खुद की नजरों में गिर गया था। तुम्हें शायद इन चीजों के बारे में इतना कुछ नहीं पता था, लेकिन मैं तो मैच्योर था, मुझे ख्याल करना चाहिए था। वो बोलते उसके चेहरे की तरफ देखने लगा। वो खामोश थी। तुमसे निकाह जिन हालात में हुआ सो हुआ, लेकिन मैं पछतावे की आग में जलने लगा था। रुबा, मैंने ऐसा कभी नहीं चाहा था कि तुम ऐसे मेरी जिंदगी में शामिल हो। मैं कहीं ना कहीं तुम्हारी बदनामी की वजह बना। तुमसे मोहब्बत थी, शदीद मोहब्बत थी। तुम्हें सोचता था हर वक्त, दिल करता था तुम मेरी नजरों के सामने और मैं तुम्हें घंटों देखता रहूं। लेकिन फिर मुझे मालूम हुआ कि तुम किसी और को पसंद करती हो। मैं अपनी मोहब्बत से कभी दस्तबरदार नहीं हो सकता, ये मेरे बस में नहीं था। मैंने सोचा तुम मेरी नहीं हो सकती हो तो मुझे इस हकीकत को तस्लीम कर लेना चाहिए। किया भी, बहुत कोशिश की कि तुम्हें ना देखूं, लेकिन तुम्हें देखे बगैर भी तो सुकून नहीं मिलता था। तुम किसी और को पसंद करती हो। मैं ये बात सुनते जैसे कांटों पे चला था। आपको किसने बताई ये बात? आज इंकशाफात के दिन थे। अरजान उससे मोहब्बत करता था। वो ये बात कबूल नहीं कर पा रही थी। ऊपर से ये नई बात, उसे खुद नहीं पता था कि वो किसी से मोहब्बत करती है। तो फिर अरजान को ये बात कैसे महसूस हुई? वो बस ये सोच रही थी। खजस्ता ने बताई मुझे हमारे निकाह के बाद कि तुम किसी और को पसंद करती थी, और जो हुआ उस दिन वो मेरी वजह से। और अगर इसकी बात का मतलब समझा जाए तो वो बस ये कहना चाहती थी कि मैं तुम्हें छोड़ दूंगा ताकि तुम उस इंसान से शादी कर सको जिसे तुम चाहती हो। और अब मुझे लगता है कि फैसले का वक्त आ गया है। मैं तुम्हें मजीद इस बेजोड़ रिश्ते से बांध कर नहीं रखूंगा। रुबा, जो तुम फैसला करोगी मुझे कबूल होगा। तुम्हें मेरे साथ नहीं रहना है तो ठीक है, मैं तुम्हारे साथ जबरदस्ती नहीं करूंगा। तुम्हारा हर फैसला मुझे कबूल होगा। तुम मेरी वजह से पहले ही नाकाबिले तलाफी नुकसान बर्दाश्त कर चुकी हूँ। अरजान आलमगीर के दिल में जो था वो सब बयान कर चुका था, और रुबा बस हैरत से उसकी बातें सुने जा रही थी। आपने इतनी आसानी से जज कर लेना ना सब। मुझसे तो कभी कोई बात करने की जहमत नहीं की आपने। जो आपको सच लगा वो ही सच समझने लगे बिना हकीकत जाने। आपको क्या लगता है उस दिन जो कॉलेज में हुआ वो सब महज एक इत्तेफाक था? वो अपने आंसू अपनी उंगलियों की पोरों से साफ करते भीगे लहजे में पूछ रही थी। वो हैरान हुआ। आज पहली बार उनके दरमियान इतनी लंबी बातचीत हो रही थी, वरना तो अक्सर रुबा के लिए जरूरत की बात कहना बहुत मुश्किल होता था। रुबा, जो कुछ उस दिन क्लासरूम में हुआ वो महज इत्तेफाक नहीं था सर, वो एक प्लानिंग थी जो मेरे लिए की गई थी। वो अपनों की साजिशें अब कैसे बताती अरजान आलमगीर को? रुबा, ये क्या कह रही है? वो परेशान हुआ। उस दिन जो हुआ महज एक हादसा था जो अरजान को लगता था उसकी वजह से हुआ है, लेकिन रुबा की बातें उसे परेशान करने को काफी थी। वो सब खजस्ता ने जानबूझकर किया था। वो मुझे अपने घर में बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। उससे बर्दाश्त नहीं होता था कि ताया जान मुझसे प्यार से बात करें। मुझसे प्यार से बात करते ही क्यों थे? और सबसे बढ़कर वो जिस इंसान को पसंद करती थी वो इंसान मुझ में दिलचस्पी रखता था, लेकिन मेरे लिए ये बात अहम नहीं थी क्योंकि मुझे उन चीज़ों में कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो उसे पसंद करता था या नहीं करता था, मेरी इसमें कोई दिलचस्पी नहीं थी। उस दिन जो क्लास में हुआ मुझे बदनाम किया गया, लेकिन उस सब की जद में आप भी आ गए थे। वो मुझे बस घर से निकलवाना चाहती थी। उस दिन जो हुआ मेरी वजह से हुआ। मेरी बदनामी तो हुई सो हुई, लेकिन आपका किरदार सबकी नज़रों में मशकूक हो गया मेरी वजह से, और आपके सर में ज़बरदस्ती बांध दी गई थी। ये बात मुझे सुकून से रहने नहीं देती थी। वो फूट फूट कर रो रही थी। तुम ज़बरदस्ती नहीं बांधी गई थी, मैंने अपनी रजामंदी से तुमसे निकाह किया था। रुबा, ये सच है, मैंने तुमसे निकाह अपनी मर्जी से किया था। वो उसका चेहरा हाथों में थामे उसकी आंखों में देखते हुए बोला था। नहीं, वो यकीन नहीं कर सकती थी। निकाह के बाद जैसा रवैया अरजान का उसके साथ था, बात करने से पहले वो डरती थी कैसे मान लेती ये बात वो कि अरजान उसके लिए जज्बात रखता था। ये सच है। प्रिंसिपल सर ने जब मेरे सामने निकाह की बात की, एक पल के लिए मैं खुद गर्ज हो गया था। भले तुम किसी और से मोहब्बत करती थी, लेकिन उस टाइम जो सिचुएशन थी, फिर तुम्हारे अंकल का फैसला मैंने अपनी रजामंदी से निकाह किया था, बिना किसी के दबाव में आए। और फिर निकाह के बाद मुझे लगने लगा ना ये गलत किया। तुम पास होती थी, करीब दरमियान में जायज रिश्ता था। मैं खुद को अक्सर बहुत बेबस फील करता था। दिल हमकता था तुम्हारे लिए, तुम्हारे लम्स के लिए। कई बार तो तुम्हारी नींद का फायदा उठाते मैं तुम्हारे करीब भी आया। तुम्हें नहीं। रुबा ने जल्दी से अपने होंठों पे हाथ रखा। उसकी बातें सुनते वो सुर्ख हुई थी। जब तुम सो जाती थी तब तुम्हारे पास बैठ जाता था। बहुत मुश्किल था तुमसे दूर रहना।
اور پھر اس رات جو ہوا اس کے بعد میں بہت گلٹی فیل کرتا تھا، جیسے تمہیں زبردستی میں نے ساتھ باندھ لیا ہو، وہ بھی بسی سے بولا تھا۔ اور میں سمجھنے لگی میں اس رات آ کے قریب گئی، مطلب نہ میں جھکتی اور نہ ہی وہ سب۔ پھر آپ کا اس رات کے بعد آپ کا مجھ سے مزید دور دور رہنا مجھے دل ہی دل میں ہرٹ کرتا تھا۔ مجھے لوگوں کے رویوں نے بہت کچھ سکھایا دیا۔ اب کسی کی ترقی کا اثر نہیں ہوتا، لیکن آپ کے رویے نے مجھے بہت تکلیف دی۔ میری وجہ سے آپ کی پوری لائف برباد ہوگی۔ آئی ایم سوری، میں نے بہت کچھ سہا ہے، لیکن کاش اس دن آپ کلاس میں نہیں آتے۔ وہ رو رہی تھی۔ ارزان کے لیے اس کے آنسو برداشت کرنا بہت مشکل ہو رہا تھا۔ کیا تم یہ رشتہ ختم؟ نہیں، آپ کے بنا جی نہیں سکوں گی۔ نہ جانے کیسے یہ الفاظ اس کے ہونٹوں سے نکلے تھے۔ آپ پلیز، وہ اٹھنے لگی۔ اندازہ جو ہو گیا تھا کہ کیا بول چکی ہے وہ، لیکن ارزان نے اسے اپنے حصار سے آزاد نہیں کیا تھا۔ میں تمہیں خود سے دور جانے ہی نہیں دوں گا ربا۔ ارزان عالمگیر، میری زندگی ہو تم۔ کاش تم سے پہلے بات کر لیتا تو شاید درمیان میں جو وقت ہمارا ضائع ہو گیا وہ نہ ہوتا۔ بٹ اب سے ہم پاسٹ کو یاد بھی نہیں کریں گے ربا۔ وہ اس کے رخساروں پر پھسلتے آنسو اپنی انگلیوں سے چن گیا تھا۔ میری زندگی میں آپ سے پہلے کوئی نہیں تھا۔ وہ نہ جانے یہ وضاحت کیوں دے رہی تھی۔ آئی ایم سوری، میں تم پہ شک نہیں کر رہا تھا، لیکن خجستہ نے بتایا مجھے پھر تمہارا رویہ بہت سے خود ساختہ سوچیں میرے دماغ میں جنم لینے لگی تھی۔ جس رات ہمارے درمیان وہ سب کچھ ہوا، میں اس رات ویسا کچھ نہیں چاہتا تھا، لیکن نہ جانے میں کیا ہوا تھا۔ جائز رشتہ تھا، میں نے تمہیں کھینچا اور پھر وہ سرخ ہو رہی تھی۔ اس رات کا ایک ایک منظر نظروں کے سامنے آ رہا تھا۔ میری لائف کی سب سے خوبصورت رات تھی وہ ربا۔ کبھی سوچا نہیں تھا قسمت ایسے رخ پلٹے گی اور تم میری ہو جاؤ گی۔ آئی لو یو سو مچ۔ اس کے چہرے پہ بوسہ دے رہی لٹوں کو وہ نرمی سے پیچھے کرتے اس کے ماتھے پہ لب رکھ گیا تھا۔ ربا کے لبوں پہ دھیمی سی مسکراہٹ آئی تھی۔ وہ اس سے محبت کرتا تھا، کتنا خوبصورت احساس تھا یہ۔ دل میں اتنے عرصے سے جو غلط خیال جنم دیے تھے وہ سب جیسے ختم ہو گئے تھے۔ ربا کے لبوں پہ دھیمی مسکراہٹ آئی تھی۔ کچھ تو تم کہو، میں نے اتنا کچھ کہا ہے۔ وہ شاید اظہار کے بدلے اظہار سننا چاہ رہا تھا۔ مجھے نیند اس ٹائم؟ جی کیوں؟ پتہ نہیں، وہ کنفیوز سی تھی۔ آپ سے ایک بات پوچھوں؟ ربا کے ذہن میں اچانک سے خیال آیا تو وہ پوچھنے لگی۔ پوچھو۔ وہ اس کا سر اپنے کندھے پہ رکھتے اسے اپنے حصار میں لیتے مزید قریب کر گیا تھا۔ آپ کالج جوائن کریں گے نئے سال پہ؟ فی الحال کالج میں ایگزامز کے بعد چھٹیاں چل رہی تھیں۔ ہاں، میں اپنی ٹیچنگ کو کنٹینیو رکھوں گا۔ اب تو ڈیڈ کو بھی اس بات سے کوئی پرابلم نہیں ہے۔ وہ ٹیچنگ کبھی نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ اسے ٹیچنگ سے محبت نہیں، عشق تھا۔ اچھا، ربا نے اچھا کہہ کر بات ختم کر دی تھی۔ اس کے ہونٹوں کو دیکھتے اذلان کو اپنے حلق میں کانٹے سے دوڑتے محسوس ہوئے۔ وہ نرمی سے اس کی تھوڑی تھام کر اس کا چہرہ اوپر کرتا اس کے لبوں پہ جھکا تھا۔ ربا نے گھبرا کر اس کی ٹی شرٹ کو پکڑتے اس کے ہونٹوں کے لمس کو سہن کیا تھا۔ وہ نرمی سے اس کے ہونٹوں کی مٹھاس چراتے پیچھے ہوا تھا اور اس کے بالوں کو سنوارنے اس کی طرف دیکھتا مسکرا دیا تھا۔ ارزان عالمگیر اور عالمگیر شیرازی کے درمیان سب ٹھیک ہو گیا تھا۔ ارزان کی ماں بالکل ٹھیک ہو چکی تھی۔ وہ سب لوگ بہت خوش تھے۔ یہاں آ کر تو جیسے ربا کی تمام تر محرومیوں کا خاتمہ ہو گیا تھا۔ ارزان کی ماں اسے بیٹی کی طرح پیار کر رہی تھی تو شیرازی صاحب کی بھی وہ بیٹی بن چکی تھی۔ یوں کہا جائے کہ وہ کچھ ہی دنوں میں ارزان سے زیادہ اس کے موم ڈیڈ کی فیورٹ بن چکی تھی تو غلط نہیں۔ شیرازی صاحب نے ان دونوں کا ولیمہ پلان کیا تھا۔ ربا کا یونیورسٹی میں ایڈمیشن ہو چکا تھا۔ اس کی کلاسز سٹارٹ ہونے سے پہلے ہی ان کا ولیمہ ہو جانا تھا۔ درمیان میں سے دن تیزی سے گزر رہے تھے اور آج ارزان اور ربا کا ولیمہ تھا۔ ارزان نے وائٹ کلر کا 3 پیس سوٹ پہن رکھا تھا اور ربا نے وائٹ کلر کی لانگ فراک جو اس کے لیے ارزان کی مام نے خاص طور پہ اپنے ڈریس ڈیزائنر سے آرڈر پہ ریڈی کروائی تھی۔ بہت خوبصورت سی نفیس سی ہلکا پھلکا کام ہوا تھا اس پہ لال دھاگے سے۔ ارزان کی نظر ربا سے ہٹنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ اسے بیوٹیشن نے تیار کیا تھا اور پھر جب ارزان روم میں آیا تو بیوٹیشن واپس چلی گئی تھی۔ ارزان ایک نظر ربا کو دیکھتا ڈریس بدلنے چلا گیا تھا کیونکہ ہال سے اسے بار بار ڈیڈ کی کال آ رہی تھی۔ وہاں کافی سارے گیسٹ آ چکے تھے۔ اس کا ریسیپشن ہال میں ہونا تھا جہاں تقریباً عالمگیر شیرازی نے سب دوستوں کو بلایا ہوا تھا۔ چلیں، ارزان عالمگیر کی نظروں سے اوجھل ہو جانا چاہتی تھی کیونکہ اس کی نظروں میں نظر آتے جذبات وہ سہن نہیں کر سکتی تھی۔ ویسے بھی آج کل وہ اسے کمرے سے نکلنے کہاں دیتا تھا۔ دن کے 24 گھنٹے تو اسے بس رومانس کرنا ہوتا تھا۔ پہلے مجھے چھوٹی سی پاری نہیں پلیز۔ وہ اس کو کمر سے تھام کر اپنے قریب کرتے اس کے ہونٹوں پہ جھکتے اس کے لبوں کو قید کر گیا تھا۔ اس کے لبوں پہ لپسٹک جو بیوٹیشن نے بہت ہلکی سی لگائی تھی وہ بھی ختم کر چکا تھا۔
کافی لمحے درمیان میں خاموشی کی نظر ہوئے تھے. دروازے پہ ہوتی دستک سے ارزان بدمزہ ہوتا پیچھے ہوا اور ربا نے جلدی سے اپنا ڈریس ٹھیک کیا تھا، ورنہ ارزان کا کوئی ارادہ نہیں تھا ربا کو جانے دینے کا. بیٹا آپ لوگ آ جاؤ، سب ویٹ کر رہے ہیں. یہ ادھیڑ عمر میڈ تھی جو شروع سے ارزان کے گھر پہ کام کرتی تھی. ارزان کا خیال وہ ہی رکھتی تھی بچپن سے. آج تو بہت خوش تھی، آخر کار ارزان کی شادی ہو رہی تھی. ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو سب حاسدوں کی بری نظر سے بچائیں. آج جائیں، سر کی بار بار کالز آ رہی ہیں. وہ ارزان اور ربا کو دعائیں دیتے وہاں سے واپس چلی گئی تھی. ارزان نے پھر ربا کو زیادہ تنگ نہیں کیا تھا. وہ دونوں ہی ہال کے لیے نکل گئے تھے. وہ بہت خوش تھے. ساتھ ارزان کی سنگت اس کی زندگی بہت خوبصورت ہو گئی تھی. سب خواب کی طرح لگتا تھا. وہ اس کی سنگت، وہ جیسے اپنی زندگی سب سے بہترین اور خوشگوار دن جی رہی تھی. ایک دن ربا کو خجستہ بھی ملی تھی. ایک دن ربا کو خجستہ بھی ملی تھی. اپنے کیے کی معذرت کر رہی تھی کیونکہ وہ اپنے کیے پہ بہت شرمندہ تھی، لیکن ربا میں اتنا حوصلہ نہیں تھا کہ وہ خجستہ کو معاف کر پاتی. وہ ذلت، وہ سب کی طنزیہ نظریں ربا شاید ہی کبھی بھول پاتی. وہ خجستہ سے بات کیے بغیر ہی آگے بڑھ گئی تھی. ارزان ربا کی کنڈیشن سمجھ رہا تھا. اس نے اسے فورس نہیں کیا تھا کیونکہ وہ اس پہ کوئی زبردستی نہیں کر سکتا تھا. وہ بس ربا کو خوش دیکھنا چاہتا تھا. اس نے زندگی میں بہت کچھ سہا تھا. اپنے موم ڈیڈ کا رویہ دیکھ کر وہ حیران ہوتا تھا. ربا کے ساتھ مصروف وہ اسے بھول جاتے تھے، لیکن وہ خوش تھا. زندگی اب نارمل ہو چکی تھی. وہ ربا کا نازک سا ہاتھ تھامے آگے بڑھتا جا رہا تھا. لبوں پہ مسکراہٹ تھی. ربا کا ارادہ ارزان کے آنے سے پہلے چینج کرنے کا تھا، لیکن ایسا نہیں ہو سکا. وہ جلدی ہی سب سے ملتے روم میں آ گیا تھا. ربا جو کہ بیڈ سے اٹھنے والی تھی اسے آتا دیکھ کر واپس بیٹھ گئی تھی. ارزان کا رویہ دیکھتے وہ کبھی کبھی سوچتی تھی یہ وہی ارزان ہے جو اتنا روڈ تھا. اس سے بات کرنے سے پہلے وہ 100 بار سوچتی تھی. ارزان اور اس کے درمیان جو ایک اجنبیت کی دیوار تھی وہ اب کافی حد تک گر چکی تھی. اف، پورے فنکشن میں نے خود پہ کیسے کنٹرول کیے رکھا یہ بس میں جانتا ہوں، اور اب نہیں ہو سکتا. وہ ربا کے کان میں موجود جھمکوں سے چھیڑ چھاڑ کرتا مسکراتے بولا، مجھے نیند آ رہی ہے. وہ اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپائے بولی تھی، نو جانا، آج تو نہیں سونے دوں گا. اس نے اپنا کوٹ اتار کر سائڈ پہ رکھا اور ساتھ ہی شرٹ بھی اتارنے کے لیے اس کے بٹن کھولنے لگا. مائی بیوٹیفل وائف. ارزان نے آگے ہوتے اس کے ماتھے پہ اپنے لب رکھے تو وہ آسودگی سے مسکرا دی تھی. کبھی سوچا نہیں تھا کہ یوں بھی قسمت مہربان ہوگی، لیکن یہ میری محبت کی طاقت تھی جو تم میری ہوئی. ربا اس کی آنکھوں کو اپنے چومتے وہ آنچ دیتے لہجے میں بولا تھا. ربا مسکرائی تھی. کبھی سوچا تو اس نے بھی نہیں تھا کہ ایسے کوئی اجنبی اس کی زندگی میں آئے گا اور اتنا عزیز ہو جائے گا کہ اس کی زندگی کی تمام تر محرومیاں ہی ختم ہو جائیں گی. وہ بہت خوش تھی. رب کا شکر ادا کرتے نہیں تھکتی تھی. سر ایک بات کہوں؟ وہ کنفیوز سی بولی تھی. یار اب تو یہ سر کہنا چھوڑ دو ربا. وہ شریر مسکراہٹ ہونٹوں پہ سجائے بولا، مجھے اچھا لگتا ہے آپ کو سر کہنا. وہ اس کے سوال کا جواب دیتے بولی تھی، کیا کہنا ہے؟ ارزان نے اس کے بالوں کو سنوارتے پوچھا تھا. وہ آپ میرے ساتھ شکرانے کے 2 نفل ادا کریں گے؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی خوشیاں دی ہیں، اس کا شکر ادا کرنا چاہیے ہمیں. وہ ارزان کی طرف نہیں دیکھ رہی تھی. آج بھی اس کے لیے بہت مشکل تھا ارزان عالمگیر کی آنکھوں میں دیکھنا. شاید ہی وہ کبھی ان آنکھوں میں دیکھ پاتی. میری جانم، یہ بھی کوئی کہنے والی بات ہے؟ آ جاؤ وضو کرتے ہیں. وہ اس کا ہاتھ تھامے اسے باتھ روم لے گیا اور پھر وضو کرتے ان لوگوں نے ساتھ نماز ادا کرتے نوافل بھی ادا کیے تھے. اب ہم سو جائیں. وہ نماز ادا کرتے بیڈ پہ لیٹ گئے تھے. ارزان نے اسے اپنے حصار میں لیا ہوا تھا اور ہولے ہولے اس کے بالوں میں انگلیاں چلا رہا تھا. کیوں؟ وہ اسے گھورتے پوچھنے لگا. وہ آپ، میں آپ. وہ کنفیوز سی ہو گئی تھی. جانا، آج تو ویڈنگ نائٹ ہے. اس کے لبوں کو سہلاتے بولا تو وہ کپ کپا سی گئی تھی، لیکن وہ اس کو ٹالنے کی کوشش کر رہی تھی. لیکن کچھ نہیں جانا، آج بس اپنی نائٹ کو ضائع نہیں کریں گے. بس میرے بارے میں سوچو. وہ اس کے بالوں کی لٹوں کو پیچھے اڑستے نرمی سے بولا، آپ سے ایک بات کہوں؟ وہ جیسے جان بوجھ کر باتوں میں ٹائم ضائع کر رہی تھی. وہ محض یہ کہہ سکا، آپ کو مجھ سے ہی محبت کیوں ہوئی جبکہ کلاس میں اتنی لڑکیاں تھیں؟ وہ اس کی وہ باتیں یاد کرتے بولی جو ارزان نے یہاں آتے بولی تھی. کوئی اور؟ ربا، ارزان عالمگیر کیسے ہو سکتی ہے؟ محبت ایک بے اختیار جذبہ ہے ربا. یہ کب ہو جائے انسان کو پتہ نہیں چلتا. میں نے کبھی نہیں سوچا تھا ایسا کچھ ہوگا. تم واقعی ٹھیک کہہ رہی ہو. وہاں بہت سی لڑکیاں تھیں. تم واحد لڑکی تھی جسے دیکھتے میرے ہارٹ بیٹ تیز ہو گئی تھی. میں تمہیں سوچنے لگا. تمہیں دیکھتا تو دل ہر چیز کا خیال کیے بغیر محض تمہیں دیکھنے کی خواہش کرتا تھا. یو نو وٹ؟ اس بات کو ایشل نے بھی نوٹ کیا تھا، لیکن اس نے تمہیں نہیں بتایا ہوگا. آئی ایم شور. وہ اس کے خیالوں پہ بم پھوڑ چکا تھا. واٹ؟ وہ ہڑبڑا گئی تھی. یعنی وہ کلاس میں یوں بے خبر ہوتی تھی؟ اسے اکثر محسوس تو ہوتا تھا لیکن کبھی غور نہیں کیا تھا. یس مائی وائفی. اس کے ہونٹوں کو قید کرتے وہ اس کو بیڈ پہ شفٹ کرتا اس کے لبوں کا جام پینے لگا تھا. وہ اس کے لمس میں شدت آ رہی تھی جو ربا کے لیے سہن کرنا
مشکل ہو رہا تھا۔ وہ کافی دیر بعد پیچھے ہوتے اس کے دوپٹے کو اس کی گردن سے نکالتے، دور رکھتا اس کو اور خود کو ہر پردے سے آزاد کرتے اسے خود کا حصہ بنا گیا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ اسے خود میں قید کر گیا تھا۔ محبت کی کہانی تم سے شروع ہوتی ہے، دل کی ہر دھڑکن تم پہ رکتی ہے، یہ رات کے ستارے تمہارے ہی عکس میں، چاندنی کی ہر کرن تمہاری خوشبو دیتی ہے، تیرے لمس کی طلب جیسے بہار کے جھونکے، ہر سانس تیری چاہت کا ذکر کرتی ہے، خوابوں کے نگر میں تیرا بسیرا ہو، میرے وجود کی ہر حد تمہاری طرف جاتی ہے، تیرے لبوں کی مسکان گلابوں سے بھی حسین، یہ دنیا بھی تیرے بغیر سونی سی لگتی ہے۔ وہ آج بہت خوش تھا، موم ڈیڈ بھی خوش تھے، ربا کی صورت میں جیسے ان کو بیٹی مل گئی تھی، اور اس کی محبت آج اس کے اتنے قریب تھی، وہ اس کے پور کو اپنے لبوں سے مہکاتے، وہ جیسے خود کو باور کروا رہا تھا کہ ربا صرف اس کی ہے۔ تیرے ساتھ چلنے کی خواہش زندگی کا رہنما ہو گئی، تیرے بنا یہ دنیا ایک ادھورا خواب ہو گئی، چاند کی روشنی میں تیرے حسن کی تصویر دیکھی، یہ دل تیرے وجود کے لمس کا اسیر ہو گئی، میرے خوابوں کی گلیوں میں تیری آہٹ گونجتی ہے، محبت کے یہ لمحے جیسے صدیوں میں ڈھل گئی، تیرے بغیر ہر سانس ایک بوند کی مانند لگے، یہ دنیا تیرے بغیر خالی کائنات ہو گئی، تیرے ہنسی کی خوشبو گلابوں سے بڑھ کر، تیرے لمس کی شدت سمندر کی گہرائی ہو گئی، کمرے میں مدھم مدھم سی بہتی سسکیاں ارزان کو مزید مدہوش کر رہی تھی، وہ اس کو سہن ہی بہت مشکل سے کر پا رہی تھی۔ تو گائز ہمارا ناول ہو گیا کمپلیٹ۔ مجھے تو یہ ناول بہت اچھا لگا، اور آپ لوگ بھی بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ ناول کیسا لگا، کیا رائے ہے آپ کی اس کے بارے میں، اور آپ مزید کون سے ناول سننا چاہتے ہیں تو میں مزید وہی ناول آپ کے لیے پڑھوں گی۔ تھینکس۔